شہزادہ اعلی حضرت حضور مصطفیٰ رضا خان مفتی اعظم ہند علیہ رحمت و رضوان کی وائس حاصل ہوئی جو ماشاءاللہ آپ کی ریئل وائس ہے، اوریجنل آواز ہے، اور سن کر دل کو بڑا سکون ملا، تو سوچا کہ آپ تمامی حضرات کی بھی نظر کر دوں تاکہ آپ بھی سنیں اور اس سے برکت حاصل کریں۔ بیچ میں اپنی آواز کو ایڈ نہ کر کے آپ کو پہلے وہ آڈیو سناتا ہوں اور انشاءاللہ اس کے بعد کچھ سیکنڈز کا تبصرہ کریں گے۔ سرکار آیات شفا تلاوت فرما دیں حضور۔ اگر آیت الکرسی شریف بلند آواز سے پڑھ کے دم فرما دیجیے۔ آیت الکرسی شریف بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اللہ لا الہ الا ہو الحی القیوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الارض من الذي يشفع عنده الا باذنه يعلم ما بين ايديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه الا بما شاء وسع كرسيه السماوات والارض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم۔ تو الحمدللہ آپ حضرات نے سرکار مفتی اعظم ہند علیہ رحمت و رضوان کی وائس سنی، اور ماشاءاللہ یہ آپ کی ریئل وائس ہے، اور جن سے ہم نے حاصل کی ان سے ہم نے سنا کہ یہ آپ کے وصال مبارکہ سے صرف 14 دن پہلے کی ہیں۔ حضرت اس میں کچھ کلمات پڑھ رہے ہیں جیسے کہ آیات شفا، آیت الکرسی، ہم نے جو ہے الحمدللہ ان تمام کی اسکین بھی لگا دیے۔ آپ تمامی حضرات اس وائس کو برکت کے لیے رکھیں اور خوب شیئر کریں تاکہ دوسرے حضرات بھی اس کو